السلام علیکم گل پلازا بیسمنٹ شاپ نمبر 3 ایم ای جی نر روڈ کراچی سے محمد عدیل آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ابھی اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر لازمی کریں۔ یہ دیکھ لیجیے، یہ ٹائنیز کا جو ہے وہ باتھر آ گیا ہے، باتھ ٹب آ گیا ہے اور یہ جو ہے اس کے ساتھ باتھر بھی دیا ہوا ہے اور یہ پورا جو ہے نا یہاں پہ اسٹچ ہوگا، یہ چپک بھی جائے گا اس کے ساتھ نا، یہ دیکھ لیجیے، یہ ایسے کر کے چپک جائے گا، اس کے بعد جو ہے نا کہیں یہ ہلے گا نہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور اس کو آپ یہاں سے نکال بھی سکتے ہیں، صرف جوائنٹ نہیں ہے یہ، اس کے ساتھ اس کو نکال بھی سکتے ہیں۔ یہ باتھ ٹب ہے، یہ جو ہے آرام سے بچے کو اس میں نہلا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ دیکھ لیجیے، یہ پوٹی پاٹ ہے ماما لب والوں کی، بہت ہی مناسب ریٹ پہ مل جائے گی یہ آپ کو، ٹھیک ہے نا۔ یہ پوٹی پاٹ ہے اور یہ دیکھ لیجیے، یہ ٹائنیز کی پوٹی پاٹ ہے، میڈ ان تائیوان۔ یہ دیکھ لیجیے، ٹائنیز کی پوٹی پاٹ مل جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ باتھر مل جائے گا، ماما لب کا باتھر ہے۔ اس کے علاوہ ایسیسریز باکس مل جائے گا آپ کو، یہ چیئر مل جائے گی آپ کو، ٹھیک ہے نا، نیو بورن کے لیے واکر آپ کو مل جائے گی، ٹھیک ہے نا، ماما لب والوں کی ریزنل پر۔ اچھا، ٹو ان ون واکر مل جائے گی آپ کو، یہ دیکھ لیجیے، یہ ٹو ان ون واکر، یہ واکر پلس واکر ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک امپورٹیڈ والا باتھر مل جائے گا، ڈیلیکس والوں کو، ٹائی بیبی کا راکر باؤنسر آپ کو مل جائے گا، ٹھیک ہے نا، انفینٹ ٹو ٹوڈلر واکر مل جائے گا۔ گفٹ سیٹ مل جائیں گے اچھے خاصے، اس میں فیس ٹاول، مٹنس، کیپ، بوٹیز، ٹی شرٹ، شارٹس، ٹی شرٹ، پاجامہ سب مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ ٹائنیز کا یہ دیکھ لیجیے، سوئنگ مل جائے گا، میڈ ان تائیوان ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ دیکھ لیجیے، کیری کارڈ مل جائے گا، اس میں دو سے تین کلر ہیں، گولڈن بیبی کا کیری کارڈ ہے، ایک کیری کارڈ آپ کو یہ مل جائے گا، یہ کاسموس کمپنی کا، ٹھیک ہے نا، ود نیٹ ہے اور ہینڈل ہے، یہ چیئر بھی بن جاتا ہے اور یہ سائز جو ہے نا اس میں 6 مہینے سے لے کے سال سوا سال تک بچہ جو ہے نا آرام سے یوز کر سکتا ہے اس کو، ٹھیک ہے نا۔ اس کے علاوہ یہ ڈی نیٹ بستر دیکھ لیجیے، کیری نیٹ بستر ہے، ٹھیک ہے نا، اس کو آپ کو واشیبل ہے یہ، ٹھیک ہے نا، نیٹ ہٹا بھی سکتے ہیں۔ اور یہ دیکھ لیجیے، یہ ہمارے پاس بیگز آئے ہوئے ہیں، بیک پیک اسٹائل میں یہ ہے، یہ یونیکارن والا بیگ ہے، یہ نارمل ہینڈ کیری بیگ ہے، یہ بیک پیک اسٹائل پہ بیگ آ گیا، یہ بیگ آ گیا، یہ دیکھ لیجیے ہینڈ کیری بیگ ہے، یہ بھی ہینڈ کیری بیگ ہے، یہ پھر ہینڈ کیری بیگ ہے، ٹھیک ہے نا، اور یہ ہینڈ کیری بیگ ہے اور یہ ڈبل والے بیگ ہیں، ٹھیک ہے نا۔ گفٹ سیٹ اس کے علاوہ یہ اور بھی مل جائیں گے، دیکھ لیجیے آپ کو ڈفرینٹ پرائزز میں، ریزنیبل پرائز میں۔ اس کے علاوہ آپ کو جو ہے نا کیریئر مل جائے گا، کیریئر دیکھ سکتے ہیں آپ اس میں لینا، اور یہ سوٹس وغیرہ آپ کو مل جائیں گے، ترکی سوٹ ہیں اور یہ باکس سیٹ ہیں، پوری ہماری ویڈیو پہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ سارے مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ گفٹ سیٹ اور بھی آپ کو مل جائیں گے۔